آج ابھی یہ جو احتجاجی مظاہرہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ محکمہ فشریز کے میں جو سینکڑوں ڈیلی ویجر جو کام کر رہے ہیں, ہاں آج آپ یہ جو احتجاجی مظاہرہ دیکھ رہے ہیں یہ محکمہ فشریز میں جو سینکڑوں ڈیلی ویجر کام کر رہے ہیں یہ کئی سالوں سے تنخواہ سے محروم ہیں, اور فشریز محکمہ ابھی تک ناکام ہوا ہے ان کو ویجز فراہم کرنے میں, اسی لیے آج یہ احتجاج کر رہے ہیں. ہم محکمہ فشریز کے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ابھی یہ جو بجٹ کا پروسیس جو شروع ہو رہا ہے, آپ نے خود آن لائن 1024 ڈیلی ویجوں کو جو آن لائن کیا ہے, جو لکھ کے دیا ہے سرکار کو کہ اتنے 1024 محکمہ فشریز میں کام کر رہے ہیں, ان کے تنخواہ کا پورا انتظام کیا جائے, اور 2014 سے جو ویجز پینڈنگ ہے ان کے کا انتظام کیا جائے, اور ساتھ ساتھ SRO 520 جو اس میں ترمیم کی جائے, کیونکہ سرکار دھوکہ کر رہی ہے لاکھوں, یہ جو 1.5 لاکھ سرکاری اداروں میں ٹیمپرری ورکرز ہیں, کیجول نیڈ بیس مختلف کنسولیڈیٹڈ نام پر ان پر ایک بونڈا مذاق کر رہی ہے سرکار SRO 520 کے نام پر. ہمارا ماننا ہے کہ بیشتر محکمے میں جو کام کر رہے ہیں کامگار جو یہ ڈیلی ویجر, ان کو تنخواہ نہیں مل رہی ہے. جب تک ان کو تنخواہ ریگولرائز نہ کیا جائے تب تک وہ SRO 520 کے جو گائیڈ لائنز ہیں فائنانس کے وہ پورا نہیں کر پائیں گے, کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں 10 سال جس نے لگاتار ویجز لیے اس کو اس دائرے میں لایا جائے. جب آپ نے ویجز نہیں دی ہے, میں گورنر انتظامیہ کو کل محکمہ فائنانس کے اعلیٰ حکام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ نے ویجز کا نہیں دیے لگاتار سالوں سے تو آپ کیسے گائیڈ لائنز پیش کر رہے ہیں, اس لیے اس میں ترمیم کی جائے, اور خاص کر تمام محکموں میں جو ڈیلی ویجر کام کر رہے ہیں ان کے فوری اس بجٹ پروسیس میں جو بن رہا ہے ابھی فائنلائزیشن میں ہے ان میں پروویژن رکھا جائے, اسی کے بعد ان کو ریگولرائزیشن کا انتظام فشریز امپلائیز اینڈ ورکرز یونین زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تم فشریز محکمے کے ڈیلی ویجر کا تنخواہ فوراً واگزار کرو, واگزار کرو, واگزار کرو, 520 میں ترمیم کرو, ترمیم کرو, ترمیم چینج کر لیں گے.